الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود اسلامی اور دینی بھائی عزیز طلباء محترم اساتذہ کرام ملت کی ماں اور بہنوں ذکر چل رہا تھا کہ اللہ رب العزت نے حج جیسی عظیم عبادت میں ہمارے لیے اپنی وحدانیت کی اپنی توحید کی کیسی کیسی نشانیاں رکھی ہے. جس شخص کو اللہ رب العزت نے اپنے گھر تک جانے کی توفیق عطا فرمائی ہے اور وہ شخص بھی جسے ابھی اللہ رب العزت نے یہ توفیق عطا نہیں فرمائی ہے اور معلوم نہیں اللہ رب العزت کب اس کے لیے آسانیاں فرما دے کہ وہ خانہ کعبہ کی زیارت کرے, اللہ رب العزت کے گھر کے طواف کے لیے اور وہاں حج کے اعمال انجام دینے کے لیے جائے. لہذا تمام مسلمانوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ اپنی اس عبادت کی روح اور اس کے اصل مقصد کو سمجھنے کی کوشش کریں. ہم عبادات انجام دیتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں, حج بھی کرتے ہیں, زکوٰۃ بھی دیتے ہیں, لیکن ان عبادات کا اصل مقصد کیا ہے, ان کی اصل روح کیا ہے, ہم ان کو سمجھتے نہیں ہیں اور نہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اس لیے حج کے جتنے بھی اذکار ہیں, جتنی بھی دعائیں ہیں, نماز کے جتنے اذکار ہیں, جتنی دعائیں ہیں, اور اسی طریقے سے روزے کے جتنے اذکار ہیں, جتنی دعائیں ہیں, ہر مسلمان کے لیے لازمی ہے کہ ان کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ان اذکار اور دعاؤں کا معنی کیا ہے, مفہوم کیا ہے, مطلب کیا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک عظیم عبادت اسلام کا پانچواں رکن ہے حج, اس کے ایام سے ہم گزر رہے ہیں. یہ عظیم عبادت اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر لازم قرار دی ہے اور اس کو فرض قرار دیا ہے. آخر اس کا اصل مقصد کیا ہے, اس کے سلسلے میں کچھ گفتگو کی گئی تھی. وہ عظیم گھر جس کو اللہ رب العزت نے ابراہیم اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والتسلیم کے واسطے سے بنوایا اور اس کی تعمیر کرائی, انہوں نے جب اس کی تعمیر مکمل کر لی تو اپنے اس عمل کی قبولیت کے لیے اللہ رب العزت سے دعا کی تھی کہ اللہ رب العزت ہمارے اس عمل کو قبول فرمانا. اور
جب وہ گھر وجود میں آ گیا, ابراہیم علیہ السلام نے اس گھر کی عبادت کے لیے اللہ کے حکم سے اعلان بھی کر دیا, لوگ سواریوں پر سوار ہو کر, ہوائی جہازوں پر سوار ہو کر اور پیدل چل کر دنیا کے دور دراز گوشوں سے اس گھر کی زیارت کے لیے, طواف کرنے کے لیے, حج کے اعمال انجام دینے کے لیے جانے بھی لگے. سلسلہ قائم ہو گیا اور آج تک یہ سلسلہ قائم ہے اور قیامت تک یہ سلسلہ قائم رہے گا. لیکن اس کا مقصد کیا تھا؟ اس سلسلے میں قرآن کریم کی ایک آیت ہے جس کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے, وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكْعِ السُّجُودِ. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والتسلیم ان دونوں سے عہد و پیمان لیا تھا, یا یوں کہیے کہ تاکید حکم ان کو دیا تھا. وہ عہد و پیمان کیا تھا؟ وہ عہد و پیمان یہ تھا, ان طہرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود, کہ تم دونوں حضرات میرے گھر کو طواف کرنے والوں کے لیے, اعتکاف کرنے والوں کے لیے, رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک و صاف رکھو گے, خانہ کعبہ کو پاک و صاف رکھو گے. پاک و صاف رکھنے کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ ظاہری نجاست اور گندگی سے, کوڑے سے, کرکٹ سے خانہ کعبہ کو پاک رکھا جائے, صاف رکھا جائے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس گھر کی جو اصل پاکی ہے اور جو اللہ رب العزت کو مطلوب اور مقصود ہے وہ یہ ہے کہ اس گھر میں اللہ رب العزت کا نام بلند ہونا چاہیے. اللہ رب العزت کے نام کے علاوہ کسی اور کا نام اس گھر میں بلند نہیں ہونا چاہیے, کسی اور کے نام کا نعرہ اس گھر کے اندر بلند نہیں ہونا چاہیے, کسی اور کی عبادت اس گھر کے اندر نہیں ہونی چاہیے, کسی اور کے لیے اس گھر میں سجدہ نہیں ہونا چاہیے, کسی اور کے لیے اس گھر میں رکوع نہیں ہونا چاہیے, اور اگر کسی کو فریاد کرنی ہے اور اپنی ضرورت کسی کے سامنے رکھنی ہے تو وہ صرف اللہ رب العزت کی ذات کے سامنے رکھنی ہے. اس گھر میں موجود ہوتے ہوئے اللہ کے علاوہ کسی اور کو بندہ مشکل کشا سمجھے, حاجت روا سمجھے, فریاد رس سمجھے کہ میری حاجت اور ضرورت پوری کرنے والا اللہ کے علاوہ اور کوئی بھی شخص ہو سکتا ہے, اور کوئی بھی ہستی ہو سکتی ہے, اگر ایک انسان یہ تصور لے کر اس گھر میں داخل ہوتا ہے تو گویا کہ اس نے اس پاک اور طاہر گھر کو نجاست سے ناپاک کر دیا, شرک سے, بت پرستی سے اور غیر اللہ کی عبادت سے بڑھ کر کوئی نجاست ہو ہی نہیں سکتی ہے. سب سے بڑی نجاست یہ شرک ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا انما المشرکون نجس, جو لوگ اللہ کے ساتھ اس کی عبادت میں دوسروں کو ٹھہراتے ہیں, شرک کرتے ہیں, وہ کیا ہے؟ سراپا نجاست ہے. اگرچہ ان کی یہ نجاست حسی نہیں ہے, ہمیں نظر نہیں آتی, یا اگر کسی مشرک کو ہاتھ لگا دے تو ہمارا ہاتھ ناپاک و نجس نہیں ہوگا, لیکن یہ عقیدے کی نجاست, دل کی نجاست, اس سے بڑی نجاست کوئی نہیں ہو سکتی. اور ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں مشرکین کو تنبیہ فرمائی, مشرکین جو اپنے آپ کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا وارث سمجھتے تھے کہ ہمارے پردادا تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم ہیں, اور اس پر ان کو فخر تھا کہ ہمارا تعلق ابراہیم اور اسماعیل سے, لیکن ان کا یہ دعویٰ اس معنی میں غلط تھا اور جھوٹا تھا
کہ انہوں نے خانہ کعبہ میں اللہ کے علاوہ 365 بت رکھے ہوئے تھے, اللہ کے ساتھ دوسروں کی بھی عبادت کیا کرتے تھے. جبکہ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم فرمایا تھا کہ اس گھر میں کسی اور کی عبادت نہیں ہوگی, لیکن مشرکین نے اپنے جد امجد ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کے اس لیے اس تاکیدی حکم کا اعتبار نہیں کیا اور بتوں کی عبادت میں لگ گئے. یہ درس اور یہ سبق ہمارے لیے بھی ہے کہ ہم بھی اگر اس گھر میں جائیں تو صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی فریاد رکھے, صرف اسی سے اپنی حاجت براری چاہے, کسی اور کو وہاں جا کر پکارنے میں نہ لگ جائے. اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے جو عبادت خانے ہیں, ہماری جو مسجدیں ہیں, ان میں اللہ کے علاوہ کسی اور کا نعرہ بلند نہیں ہونا چاہیے, اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت ہماری ان مسجدوں میں نہیں ہونی چاہیے. شرک کے مظاہر, شرک کی صورتیں اور شکلیں ہماری ان مسجدوں میں نظر نہیں آنی چاہیے. لیکن افسوس ہوتا ہے کہ ہماری کتنی مسجدیں ایسی ہیں جہاں شرک کے مظاہر موجود ہیں. بہت ساری ایسی مسجدیں ہیں, اگر آپ داخل ہوں گے, دروازے سے داخل ہوں گے اور امام صاحب جہاں کھڑے ہوتے ہیں, جسے محراب کہا جاتا ہے, محراب کی ایک جانب اے اللہ لکھا ہوتا ہے اور محراب کی دوسری جانب یا رسول اللہ لکھا ہوتا ہے. یعنی جس طرح سے بندہ اللہ رب العزت کو حاضر و ناظر سمجھتا ہے, اسی طرح سے گویا کہ کچھ مسلمان یہ اعتقاد رکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی حاضر اور ناظر. یہ ہماری بہت ساری مسجدوں کا حال ہے اور اسی ممبر سے شرکیہ تقریریں بھی ہوتی ہیں, واعظ بھی ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب تصور کیا جاتا ہے, حاضر و ناظر تصور کیا جاتا ہے, اور لوگ واسطے اور وسیلے کے لیے ان کو پکارنے کی دعوت دیتے ہیں, تبلیغ کرتے ہیں اسی ممبر اور اسی محراب سے. یہ ہماری مسجدوں کا حال ہے. اور اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ صلات, جسے ہم نماز کہتے ہیں, یہ عبادت خالص اللہ رب العزت کا حق تھا اور ہے اور قیامت تک یہ اللہ رب العزت کا حق رہے گا. لیکن بعض مسلمانوں نے اس عبادت کو بھی غیر اللہ کے لیے کر دیا ہے, غیر اللہ کے لیے عبادت کی جاتی ہے, صلات ادا کی جاتی ہے, نماز ادا کی جاتی ہے. ایک نماز بہت مشہور ہے اور ہو سکتا ہے ہمارے بعض احباب اور دوستوں نے اس کا نام سنا ہو, نماز غوثیہ کہا جاتا ہے, یا اس کا دوسرا نام ہے صلاۃ الاسرار. نماز غوثیہ اندازہ ہوگا آپ کو کہ یہ کون سی نماز ہے. کہتے ہیں قضاء حاجت کے لیے ایک مجرب نماز ہے, کسی شخص کی حاجت کوئی ضرورت پوری نہ رہی ہو اور وہ پوری کروانا چاہتا ہے تو کیا کرنا ہوگا اس کو, اس کو یہ نماز ادا کرنی ہوگی جس کو صلاۃ غوثیہ کہا جاتا ہے. جو حضرت غوث اعظم یعنی عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سے مروی ہے اور ان کی طرف منسوب ہے. اس کی ترکیب کیا ہے, اس نماز کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے, کب پڑھی جائے گی اور کیسے ادا کی جائے گی, سنیے. کہتے ہیں اس کی ترکیب یہ ہے کہ بعد نماز مغرب سنتیں پڑھ کر بغداد کی جانب رخ کر کے دو رکعت نماز نفل پڑھی جائے گی, اور بہتر یہ ہے کہ الحمدوں کے بعد یعنی سورہ فاتحہ کے بعد ہر رکعت میں 11 بار قل ھو اللہ پڑھی جائے. سورہ فاتحہ کے بعد ہر رکعت میں 11 دفعہ قل ھو اللہ یعنی سورہ اخلاص پڑھی جائے, بہتر یہ ہے. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ سلام کے بعد اللہ تعالی کی حمد و ثنا کرے, پھر نبی پاک پر 11 درود غوثیہ پڑھے اور 11 یہ کلمات دہرائے جو آگے آ رہے. مسلمان توحید میں شرک کی آمیزش کیسے کرتے آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ سورہ اخلاص 11 دفعہ پڑھی جائے,
میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی مسلمان, یہ چھوٹی سی سورت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تہائی قرآن کے برابر اس کو قرار دیا ہے, قل ھو اللہ کو تہائی قرآن, یعنی دس پاروں کے برابر اجر و ثواب ملتا ہے اگر کوئی شخص اس سورت کو پڑھتا ہے. اتنی فضیلت ہے اس سورت کی. کیوں؟ اس لیے کہ اس میں اللہ رب العزت کی توحید کے علاوہ اور دوسری کوئی چیز بیان نہیں کی گئی. اللہ رب العزت کی توحید بیان کی گئی, اس کے اسماء و صفات کا ذکر ہے اس سورت کے اندر. اگر ایک مسلمان ایک دفعہ بھی سمجھ کے سورت کو پڑھ لے تو شرک نہیں کرے گا. لیکن ہماری مشکل یہ کہ ہم قل ھو اللہ کا معنی ہی نہیں سمجھتے ہیں. اس سورت کا مفہوم کیا ہے, معنی کیا ہے, کیا چیز اس سورت میں بیان کی گئی؟ روزانہ نماز میں قل ھو اللہ پڑھتے ہیں لیکن ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ اس میں آخر بیان کیا گیا ہے کیا ہے. اس طرح سے شرک کی آمیزش ہوتی ہے. شرک کیا ہے یہاں پر آگے دیکھیے, کہتے ہیں کہ 11 دفعہ اس شخص کو 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد یہ کہنا ہے, کیا کہنا ہے, یا رسول اللہ حدثنی, کہ اے اللہ کے رسول میری فریاد کو پہنچیے, میری مدد فرمائیے, میری سنیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح سے مسجد میں پکارا جائے, ما فوق الاسباب طریقے سے, یعنی اسباب سے ہٹ کر, اسباب کو چھوڑ کر. دنیا میں کوئی بھی ہستی, کوئی شخص ایسا نہیں ہے کہ اس کو پکارا جائے اور وہ آپ کی سن سکے. عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ, بغداد میں ان کا مزار ہے, ان کی قبر ہے. دلی میں ایک شخص کسی مصیبت میں گرفتار ہے, پریشانی میں گرفتار ہے, وہ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو پکارتا ہے, یا غوث اعظم اغثنی, کہ اے غوث اعظم آپ میری مدد فرمائیے. وہ مدد نہیں کر سکتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی طریقے سے اگر کوئی پکارتا ہے, اللہ کے نبی بھی اس کی مدد نہیں کر سکتے. اس صورتحال میں اگر مدد کر سکتا ہے تو وہ کون ہے؟ وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے. ہاں آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے اور آپ کسی پریشانی میں گرفتار ہو جائیں اور آپ کے بغل میں ایک شخص بیٹھا ہوا ہے, مسجد میں موجود ہے, آپ اس کو پکاریں, اس سے کہیں کہ میری مدد فرما دیجئے, وہ مدد کر سکتا ہے. یہ اسباب کے تحت مدد ہے, لیکن اسباب سے بالے تر ہو کر کسی بھی ذات اور ہستی کو اللہ تعالیٰ کے علاوہ اگر ہم پکارتے ہیں مدد کے لیے, وہ ہماری مدد نہیں کر سکتا ہے. یہ شرک اکبر ہے, اصغر بھی نہیں ہے. کہتا یہ دعا کرے 11 دفعہ, کہے گا یا رسول اللہ ابسنی, اور آگے وامددنی فی قضاء حاجتی, اور میری جو ضرورت ہے اس کے پورے کرنے میں اے نبی اے رسول میری مدد فرمائیے. یا قاضی الحاجات, اے تمام حاجتوں کے پورے کرنے والے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فریاد کی جاتی. مسجد میں یہ سارے اعمال انجام دیے جاتے ہیں. اور اس کے بعد دوسرا اسٹیپ کیا ہے اس نماز کا؟ اس کے بعد اللہ کے رسول سے دعا فریاد کرنے کے بعد کیا کرے انسان؟ پھر عراق کی جانب 11 قدم چلے اور ہر قدم پر یہ جملے دہرائے. کیا ہے وہ جملے؟ یا غوث ثقلین و یا کریم الطرفین. ثقلین انسانوں اور جنوں کو کہا جاتا ہے, انسانوں اور جنوں کی فریاد کو سننے والے, اور یا کریم الطرفین, اور اے ماں اور باپ دونوں کی طرف سے شریف النسب انسان, یعنی عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ. کیا کیجئے؟ اغثنی, آپ میری مدد فرمائیے. وامددنی فی قضاء حاجتی, اور میری ضرورت میں میری مدد فرمائیے. یا قاضی الحاجت, اے تمام حاجتوں اور ضرورتوں کے پورے کرنے والے. اور اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ تیسرا درجہ کیا ہے؟ کہتے ہیں پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے اللہ تعالی سے دعا کریں. یہ ہے صلاۃ غوثیہ, جس میں شرک ہی شرک ہے, اور وہ بھی مسجد میں یہ نماز ادا کی جاتی ہے. اللہ رب العزت نے, ہم قرآن پڑھتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا تھا,
کیا حکم فرمایا تھا؟ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. اے نبی آپ کہہ دیجئے ان صلاتی میری نماز اور میرا ذبیحہ یا میری قربانی یہ سب کس کے لیے؟ اللہ رب العالمین کے لیے. ہماری نماز ہو قربانی ہو نظر ہو نیاز ہو یہ ساری عبادتیں کس کے لیے ہونی چاہیے؟ اللہ رب العزت کے لیے ہونی چاہیے. لیکن یہاں لوگ اللہ کے نبی کی بات تو چھوڑ دیجئے, ایک ولی ہے ایک بزرگ ہے عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ, ان کے نام سے صلات ادا کی جاتی ہے. کتنے افسوس کی بات, ہماری مسجدیں شرکیہ مظاہر سے شرکیہ اعمال سے پاک نہیں ہے. اللہ نے اپنے پہلے گھر کو پاک رکھنے کا حکم فرمایا تھا اور یہ مسجدیں بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہیں. اللہ کا ذکر بلند کرنے کے لیے مسجد قائم کی گئی, لہذا ان مسجدوں میں شرک کا شائبہ تک نہیں ہونا چاہیے, شرک کی بو محسوس نہیں ہونی چاہیے ہماری مسجدوں کے اندر. آئیے آگے چلتے ہیں. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكَ بِي شَيْئًا وَطَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. اللہ رب العزت نے سورہ حج کے اندر ارشاد فرمایا ہے کہ یاد کیجئے اس وقت کو جس وقت ہم نے ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کو تجویز دی تھی. کس چیز کی تجویز دی تھی؟ اس گھر کے بنانے کی جگہ کی, کہ جو اللہ کی عبادت کے لیے گھر تعمیر کرنا ہے وہ کہاں آپ تعمیر کریں گے. ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کو وہ جگہ متعین کر دی گئی, بتا دیا گیا کہ آپ کو یہاں خانہ کعبہ تعمیر کرنا ہے. لیکن اس گھر کو بنانے کا مقصد کیا تھا, اس کی تعمیر کا مقصد کیا تھا؟ اللہ رب العزت نے صراحت کے ساتھ ذکر کیا ہے. کیا ہے؟ اللہ تشرک بی شیئا, لیکن یاد رہے کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرا. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم فرمایا ہے اور ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کے واسطے سے ان کی آل اولاد کو اور ان کے بعد جو بھی ان کے وارث ہیں اور قیامت تک جو بھی مسلمان ہیں, ہر مسلمان کو یہ حکم ہے کہ وہ اللہ رب العزت کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. یہ مقصد تھا خانہ کعبہ کی تعمیر کا. اور اس کے بعد مزید تاکید فرمائی, کیا؟ وطہر بیتی للطائفین والقائمین والرکع السجود, اور یہ ہدایت فرمائی کہ میرے گھر کو پاک و صاف رکھو گے, ظاہری نجاست سے بھی پاک و صاف رکھو گے اور باطنی نجاست سے بھی پاک و صاف رکھو گے. اس میں کفریہ اعمال نہیں ہونے چاہیے, شرکیہ اعمال نہیں ہونے چاہیے, بت پرستی نہیں ہونی چاہیے اس گھر کے اندر. لہذا جس طرح کی جتنی بھی نجاستوں کی صورتیں ہو سکتی ہیں, چاہے حسی نجاستیں ہو یا معنوی نجاستیں ہو, اللہ کے اس گھر کو پاک رکھنا ہوگا. جو لوگ بھی طواف کرنے کے لیے آئیں گے اور قیام اور رکوع و سجدہ کرنے کے لیے آئیں گے, یہاں اللہ رب العزت نے دو عبادتوں کا ذکر کیا ہے خصوصیت کے ساتھ, ایک تو نماز اور دوسری عبادت ہے طواف. طواف کرنے کے لیے جو لوگ اس گھر کا آئیں گے ان کے لیے اہتمام کرنا, ان کے لیے اس گھر کو پاک و صاف رکھنا. طواف یہ اللہ رب العزت کے گھر کے ساتھ خاص ہے. روئے زمین پر کسی بھی چیز کا طواف کرنا عبادت کی غرض سے حرام اور ناجائز ہے, اور کوئی کرتا ہے تو یہ شرک ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے مسلمانوں نے اس عبادت کو بھی نہیں چھوڑا ہے. کتنے ایسے مزار ہیں بزرگوں کے, آستانے ہیں, قبریں ہیں جہاں مسلمان طواف کرتے ہیں, یہ اللہ رب العزت کی عبادت میں شریک ٹھہراتے ہیں. اللہ نے تو کہا تھا اللہ کے گھر کے علاوہ کسی اور جگہ کا طواف نہیں ہونا چاہیے. اور نماز میں اگر رخ جائز ہے کسی سمت میں تو وہ خانہ کعبہ ہے. مسلمان نماز کے وقت کسی اور جہت میں اپنا رخ نہ کرے, اس کا رخ خانہ کعبہ کی طرف ہونا چاہیے. اس لیے سارے مسلمان پانچوں وقت کی نماز میں خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز ادا کرتے ہیں. لیکن میں نے بھی ذکر کیا کہ مسلمان ایسے مسلمان بھی ہیں, ہمارے ہم عقیدہ ہیں,
جو عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے مزار اور ان کی قبر کی جانب رخ کر کے صلات غوثیہ ادا کرتے ہیں، یہ خالص اللہ رب العزت کے گھر کی خصوصیت تھی جس کی جانب رخ کر کے نماز ادا کرنی چاہیے تھی، کسی اور گھر کے لیے یہ عبادت جائز نہیں ہے۔ یہ تو ہمارا حال۔ اور اللہ رب العزت نے ایک قرآن کی آیت ایک اور ہے ذکر کر دیا جائے، اللہ رب العزت نے حج کے کچھ احکام بیان کرنے کے بعد یہ ارشاد فرمایا ہے، وہ کیا ہے؟ فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ، سارے لوگوں کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ بتوں کی نجاست سے اجتناب کرو۔ اوثان یہ وطن کی جمع ہے، ہر وہ چیز جس کی اللہ تعالیٰ کے علاوہ عبادت کی جائے، چاہے وہ جمادات کی شکل میں ہو، بت کی شکل میں ہو، پتھر کا بت ہو، تصویر کی شکل میں ہو، قبر کی شکل میں ہو، صلیب کی شکل میں ہو، مزار کی شکل میں ہو، آستانے کی شکل میں ہو، انسان کی شکل میں ہو، جس شکل میں بھی ہو، اگر اس کی اللہ کے علاوہ عبادت کی جاتی ہے تو وہ عربی زبان کے حساب سے وثن ہے۔ اور دوسرا لفظ جو قرآن میں استعمال کیا گیا ہے وہ سنم کا لفظ آیا ہے۔ اللہ رب العزت نے بزرگ پیغمبر کی دعا نقل فرمائی ہے، دعا کی تھی وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَا نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ، کہ اللہ رب العزت غالباً ابراہیم علیہ السلام ہی کی یہ دعا ہے کہ مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے بچانا۔ یہاں اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا ہے اللہ کے علاوہ جن جن چیزوں کی عبادت کی جاتی ہے، حج کا حکم دینے کے بعد، حج کے احکام بیان کرنے کے بعد کہ تم غیر اللہ کی عبادت نہ کرنا۔ لہذا کتنے ایسے مسلمان ہیں جو غیر اللہ کی عبادت نہیں کرتے، مسلمانوں کی بہت بہت بڑی تعداد جو قبروں پر جا کر سجدہ کرتی، قبروں پر جا کر عبادت کرتی، قبر والوں سے واسطہ دے کر نہیں بلکہ براہ راست مانگتی ہے اپنی حاجت و ضرورت۔ کسی نے کہا تھا کہ میں کسی بزرگ کے مزار پر گیا تھا اور دیکھا کہ لوگ وہاں تو شرک میں مبتلا ہے۔ کسی عالم دین نے اس شخص کو جواب دیا کہ وہاں تو شرک ہوتا نہیں، ہوتا ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ شرک کا مطلب تو یہ ہوا کہ آپ اللہ کا واسطہ دے کر آپ کسی بزرگ کو پکارے، یہ شرک ہوا۔ اللہ کی عبادت میں دوسروں کو شریک ٹھہرائے، یہاں تو بندہ براہ راست غیر اللہ سے مانگتا ہے، قبر والے سے مانگتا ہے کہ اے عبد القادر جیلانی میری مراد پوری کر دیجیے، اللہ کا تو وہاں نام ہی نہیں آتا ہے، وہاں شرک کا ہے، وہاں تو کفر کہہ لیجیے۔ تو یہ ہماری صورت حال ہے، کتنے مزارات ہیں، کتنی قبریں جن کو ہم نے بت بنا رکھا ہے۔ اور لوگ کہتے ہیں یا غلط فہمی ہے بعض مسلمانوں کی کہ قبر یہ بت میں داخل نہیں ہے۔ کیسے داخل نہیں ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی، کیا دعا فرمائی تھی؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے دعا فرمائی تھی اللہم لا تجعل قبری وثنا، کہ اللہ تعالیٰ میری قبر کو تو بت نہ بنا دینا۔ کہ لوگ جس طرح سے دیگر انبیاء کی قبروں کو بت سمجھ رکھا ہے، مانا کی عبادت کرتے ہیں، میری قبر کے پاس یہ کام نہ ہونے پائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی تھی۔ یہاں اگر اللہ کے رسول کی قبر بت کی شکل اختیار کر سکتی ہے، دوسرے انبیاء کی قبریں اگر بت بن سکتی ہیں، تو یہ چھوٹے چھوٹے لوگ کیا حیثیت رکھتے ہیں؟ یہ بھی بتوں ہی کی عبادت کی ایک شکل ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی ہے، اور اس کے بعد فرمایا اشتد غضب اللہ علی قوم اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، اللہ کا سخت غیظ و غضب ہوا ہے ان لوگوں پر جنہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، وہاں جا کر عبادت کرتے ہیں، اور وہ سارے کام انجام دیتے ہیں جو صرف اللہ رب العزت کے لیے لائق اور شایان نشان ہے، کسی اور کے لیے جائز و درست نہیں ہے۔ تو یہ حال ہے ہمارے مسلمانوں کا۔ اللہ فرمائے حج کے احکام بیان کرنے کے بعد کہ ہماری یہ عبادت شرکیہ اعمال سے خالی ہونی چاہیے، اس پہ کسی بھی طرح سے غیر اللہ کی عبادت نہیں ہونی چاہیے، اور آگے فرمایا وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ، جھوٹ سے اجتناب کرو۔
جھوٹی شہادت، جھوٹی گواہی، اور اسی طرح سے جھوٹ، اور سب سے بڑا اگر جھوٹ ہو سکتا ہے تو وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کا کوئی شریک، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو شریک سمجھا جائے، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ اللہ رب العزت نے یہاں بھی تاکید فرما دی کہ اس میں بھی شامل نہیں ہونا ہے، اور اس کے بعد مزید فرمایا حنفاء للہ، یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے؟ یکسو ہو کر کرنی ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا ہے، اللہ کی توحید کی خاطر تمام چیزوں کی عبادت کو تم چھوڑ دو، اللہ نے یہ پیمان دیا، اور اس کے بعد میں غیر مشرکین بہ، صراحت کے ساتھ توحید اور شرک دونوں کا ایک ساتھ ذکر کیا گیا، اس حال میں کہ تم اس کے ساتھ کسی کو شریک کرنے والے نہ ہو، یہ حکم اللہ رب العزت نے فرمایا ہے۔ اور اس کے بعد مشرک کا کیا انجام ہونا ہے، کیا حشر ہونا ہے، دنیا اور آخرت میں اس کی تباہی ہے، کتنی بڑی تباہی ہو سکتی ہے شرک کے نتیجے میں، اللہ رب العزت نے ایک مثال سے سمجھایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ، جو شخص اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہے اس کی مثال گویا کہ ایسی ہے گویا کہ وہ آسمان سے گر گیا ہو، آسمان سے گر جائے، فَتَخْطَفُهُ وَالطَّيْرُ، اور اس کو درمیان ہی میں پرندے اچک لے جائیں، او تهوي به الريح في مكان سحيق، یا ہوا اس کو اڑا کر دور دراز علاقے میں لے جا کر کہیں پھینک دے، آسمان سے جس شخص کو گرایا ہو گرا دیا جائے، بلندی سے کسی شخص کو چھوڑ دیا جائے، درمیان میں یا تو پرندے اس کو اچک لیں گے یا کہیں دور دراز ہوا اس کو اڑا کر لے جائے گی، دونوں حال میں اس کی تباہی، اس کی ہلاکت یقینی، ایسا شخص زندہ بچ سکتا ہے؟ نہیں بچ سکتا ہے۔ آپ تصور کیجئے کہ اللہ کی نگاہ میں ایک موحد بندے کا کیا مقام ہے، جس کا ایمان صحیح سالم ہے، جس کی توحید ٹھیک ہے، درست ہے، اللہ کی نگاہ میں اس کا کیا مقام ہے؟ وہ طہارت قلب کی وجہ سے بلندیوں پر فائز ہوتا ہے، آسمان پر اس کا مقام ہے، اور جب یہی موحد بندہ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک ٹھہراتا ہے تو بستی میں آ جاتا ہے، ہلاکت اور تباہی اس کا مقدر بن جاتی ہے، کسی بھی حال میں اس کے لیے یہ انجام بہت خطرناک ہوتا ہے۔ انسان اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہے، لہذا یہ تباہی کتنی بڑی ہو سکتی ہے۔ دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے اس کی وضاحت بھی فرمائی، شرک کے نتیجے میں انسان کی کیا تباہی ہو سکتی ہے، اللہ نے ذکر کیا انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار، کہ وہ شخص جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہراتا ہے، ایک بات، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے اس کے اوپر جنت حرام قرار دے دی۔ اگر ایسا بندہ دنیا میں توبہ کیے ہوئے بغیر چلا جائے تو ایسا شخص ہمیشہ ہمیں جہنم میں رہے گا، کبھی بھی جنت میں نہیں آ سکتا ہے۔ اللہ رب العزت نے جنت ایسے شخص کے اوپر حرام قرار دی، اور جہنم اس کا ٹھکانہ ہے، وماواہ النار۔ اور دوسری آیت میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، جو شخص اللہ کے ساتھ دوسرے کو شریک ٹھہراتا ہے اور بغیر توبہ کے دنیا سے چلا گیا، اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، جس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرایا اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں فرمائے۔ شرک اور کفر کے علاوہ دنیا کے جتنے بھی گناہ ہیں اگر بندے نے کیے ہیں، بہت بڑا گنہگار ہے، اور دنیا میں توبہ کرنے کا موقع بھی اس کو نہیں میسر آیا، توبہ نہیں کر سکا اور دنیا سے چلا گیا، اس کے باوجود ایسا شخص اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تحت ہوگا، اگر اللہ تعالیٰ چاہے گا تو اس کو گناہوں کی سزا دے گا اور اس کے بعد جنت میں داخل کرے گا، اور اگر اللہ تعالیٰ مہربان ہو کے یوں ہی اس کے گناہوں کو معاف فرما دے بغیر سزا کے اس کو جنت میں داخل کرے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ اس نے دنیا میں شرک نہیں کیا ہے، لیکن اگر شرک کیا ہے تو ایسی صورت میں
اور توبہ نہیں کی, دنیا سے چلا گیا, ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. یہ انجام, یہ تباہی ہوگی ایک مشرک کی. لہذا کتنے ایسے مسلمان ہیں جو شرک سے پاک تھے اور حج کرنے کے لیے جاتے ہیں, اس وقت بھی شرک کے مظاہر, شرک کی علامتیں ہمارے بہت سارے مسلمان ایسے ہمارے ساتھ جاتی ہیں. انشاءاللہ زندگی رہی تو اس سلسلے میں پھر گفتگو ہوگی کہ ہم اس عبادت کے دوران بھی اپنے جسم پر شرکیہ اعمال اللہ کے اس گھر کا رخ کرتے ہیں جو گھر صرف اللہ کی عبادت کے لیے اللہ نے تعمیر کرایا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہماری ساری عبادتوں میں اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.